تمسح دموعك فالله غفور رحيم يغفر ذنوبك ارجو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى خلفاء الراشدين المهديين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كبرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون صدق الله العظيم. قرآن کریم فرقان حمید کا یہ 30واں پارہ ہے. سورہ التکویر اور سورہ تکویر کا یہ پہلا ہی رکوع ہے. سورہ تکویر 29 آیات پر مشتمل ہے اور اس سورت کا ایک ہی رکوع ہے. ترتیب تلاوت کے اعتبار سے اس سورت کا نمبر 81 ہے 81 اور ترتیب نزول کے اعتبار سے اس سورت کا نمبر 7 ہے. سورہ تکویر یہ مکی سورت ہے، مکہ مکرمہ میں اس کا نزول ہوا. گزشتہ دروس میں 29 پارے سے سورہ مدثر سے یہ سلسلہ چلا رہا ہے. ان صورتوں میں زیادہ تر قیامت کا ذکر ہے، قیامت کی ہولناکیوں کا تذکرہ ہے. اس صورت کے اندر سورہ تکویر میں بھی قیامت ہی کا ذکر ہے اور کچھ اس انداز میں ان صورتوں میں وقوع قیامت کا تذکرہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ فرماتے ہیں کہ ارشاد فرمایا کہ مجھے ان صورتوں نے بوڑھا کر دیا ہے، کہ اس انداز میں قیامت کی ہولناکیوں کا ذکر ہوا اور اتنا زیادہ تکراراً قیامت کا ذکر، انداز بدل بدل کے اس لیے قیامت کا ذکر کیا گیا کہ اللہ کی منشا، اللہ کی چاہت اپنے بندوں کے لیے یہ کہ بندے اس کے لیے تیار رہیں اور تیاری کریں کہ یہ کھٹن مرحلے آنے والے ہیں. اس سے ایک تو اللہ کی جو بندوں پر مہربانی ہے، جو اللہ کی نظر کرم ہے، جو اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کے لیے چاہتے ہیں کہ میرے بندے جہنم کا ایندھن نہ بنے، جنت میں جانے والے بنے، تو ان مراحل کے لیے وہ تیار رہیں اور تیاری کریں، اس لیے تکراراً بار بار قیامت کا ذکر ہوتا ہے، موت کا ذکر ہوتا ہے، حشر کا ذکر ہوتا ہے، حساب و کتاب کا ذکر ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماں اپنے بچے کو، جب بچہ سفر پر جاتا ہے یا کسی کام کے لیے گھر سے باہر جاتا ہے، تو بٹھا کر سامنے بار بار سمجھاتی ہے کہ بیٹا اس کا خیال رکھنا، بیٹا اس کا خیال رکھنا، بیٹا یہ نہ کرنا. حالانکہ بعض اوقات بچہ بڑا ہو جاتا ہے اور وہ ہوشیار ہوتا ہے، سمجھدار ہوتا ہے،
اس کو ماں کے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی ماں کی ممتا، ماں کی محبت ماں کو مجبور کرتی ہے کہ اپنے جوان بیٹے کو بار بار سمجھائے، اور اس لیے وہ سمجھاتی ہے کہ تاکہ بیٹے کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، بیٹے کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ تو ماں سے زیادہ اللہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے، تو اس لیے موت کا تذکرہ، موت کا ذکر، موت کے بعد کی جو زندگی ہے، قیامت کے بعد کی جو زندگی ہے، قیامت کا حادثہ جو آنے والا ہے، اس کا ذکر بار بار کیا جاتا ہے کہ تاکہ میرا بندہ تیاری کر لے، تاکہ میرا بندہ تیار رہے اور زندگی اس طرح گزارے کہ پھر ان مراحل سے آسانی کے ساتھ بغیر تکلیف کے یہ گزر جائے، اور پھر ابدالآباد ہمیشہ کے لیے یہ جنت کی نعمتوں کے اندر رہے۔ تو اللہ کی منشا یہ ہے، اللہ کی چاہت یہ ہے۔ اور اس صورت کے اندر پہلی صورتوں کی طرح قیامت کے منظر کا ذکر تو ہے، لیکن انداز بدلا ہوا ہے۔ سورہ عبس کے آخر میں آپ سن چکے کہ وہ ایسا منظر ہوگا نفخہ ثانیہ کے بعد، دوبارہ دوسرے نفخے کے بعد جب لوگ اٹھائے جائیں گے، تو اس وقت کی کیفیت سورہ عبس کے آخر میں ذکر ہوئی کہ باپ بیٹے سے بھاگے گا۔ ماں جو ہر وقت اپنے بچوں کی فکر میں رہتی ہے، ہر وقت اپنے بچوں کے لیے دعا کرتی ہے، خود تکلیفیں سہ جاتی ہے، لیکن بچوں کو تکلیف میں دیکھنا برداشت نہیں کر سکتی، وہ ماں اپنے بیٹے سے، اپنی بیٹی سے بھاگے گی۔ نفسی نفسی کا عالم ہوگا، انبیاء تک نفسی نفسی کے اندر مبتلا ہوں گے، تو وہ وقت آنے والا ہے، اور اس انداز میں اللہ نے اس کا ذکر کیا۔ اور یہاں پر اس صورت میں انداز بدلا ہوا ہے کہ قیامت میں جو پہلا نفخہ ہوگا، ابتدائی آیات میں پہلے نفخے کا ذکر ہے، اور پھر آگے آیتوں میں نفخہ ثانیہ کے بعد کے جو حالات ہیں ان کا ذکر ہے۔ پہلے نفخے کے ساتھ ہی کیا کیفیت ہو جائے گی کہ یہ دنیا جو آباد ہے، چہل پہل ہے، روشنیاں ہیں، لوگ چلتے پھرتے ہیں، ایک گھڑی آنے والی ہے اور وہ ایسا دھماکہ ہوگا کہ یہ دنیا کی روشنی ختم ہو جائے گی۔ جو سورج روشنی دیتا ہے یہ بے نور ہو جائے گا، اس کی روشنی ختم ہو جائے گی، ستارے جھڑ جائیں گے، ستارے گر جائیں گے، سمندروں کے اندر چلے جائیں گے، چاند بھی گر جائے گا، اور یہ جو بڑے بڑے پہاڑ ہیں جن کے بارے میں آپ سن چکے، اللہ فرماتا ہے کہ میں نے پہاڑوں کو بطور میخوں کے زمین پر گھاڑ دیا ہے تاکہ میرے بندے اس دنیا میں آرام اور سکون سے زندگی گزارے، تاکہ میرے بندے آرام سے رہیں۔ لیکن یہی پہاڑ جو انسان کے لیے فائدہ مند ہے، ایک دن آنے والا ہے کہ ان فضاؤں میں یہ پہاڑ روئی کی گالوں کی طرح اٹھتے ہوئے نظر آئیں گے، سورج بے نور ہو جائے گا اور یہ پہاڑ روئی کی گالوں کی طرح اڑتے ہوئے نظر آئیں گے، اور ایسی دھماکےدار آواز ہوگی کہ انسانوں کے کانوں کو، کانوں کے پردوں کو وہ پھاڑ دے، ایسی آواز ہوگی، ایسی دھماکےدار آواز ہوگی، ایسی کیفیت اور ایسا وقت اور ایسا دن آنے والا، اور وہ گھڑی ایسی ہوگی کہ سب سے پہلے مخاطب عرب ہیں، اور اللہ پاک فرماتا ہے کہ وہ ایسی گھڑی ہوں گی کہ تمہاری محبوب چیزیں تم انہیں بھول جاؤ گے، اپنی فکر میں لگ جاؤ گے، اور جو جن کی فکر میں تم لگے ہوئے ہو دنیا کے اندر، اپنی پیاری چیزوں کو، محبوب چیزوں کو بھول جاؤ گے۔ اور ان میں ایک مثال دی گی کہ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ، کہ وہ اونٹنیاں جو 10 مہینے کی گابن ہوتی ہیں، اور عربوں میں اس مرحلے پر جب اونٹنی پہنچ جائے تو ہر وقت وہ اس کے ساتھ رہتے ہیں، ہر وقت اس کے ساتھ رہتے ہیں، وہ مرحلہ ایسا ہوتا ہے، اور ان کی قیمتیں بھی بڑھ جاتی ہیں کہ آگے اس کا بچہ ہوگا، یہ اونٹنی دودھ دے گی، تو وہ سارے مراحل آگے جو ان کے لیے فائدہ مند ہوتے ہیں ان کے سامنے ہوتے ہیں، ان کو اکیلا نہیں چھوڑتے۔ تو یہاں اللہ فرماتا ہے کہ جب وہ دن آئے گا تو وہ عید الوحوش و حشرت، ان اونٹنیوں کو بھی بھول جائیں گے۔ یہ ایک مثال دے گی کہ اسی طرح جتنی بھی محبوب چیزیں ہیں وہ سب بھول جائیں گے، اور یہ دن اللہ پاک فرماتا ہے کہ آ کر رہے گا، اور اس دن کے لیے انسان تیاری کرے، اور تیاری کس طرح انسان کرے کہ اس دنیا میں زندگی اس طرح انسان گزارے، زندگی اس طرح گزارے کہ تاکہ ان مراحل کے بعد جو آگے دوسری زندگی انسان کو ملنے والی ہے،
تاکہ اس زندگی میں انسان آرام اور سکون سے رہے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نفخ ثانیہ کے بعد جو 50,000 سال کا دن آنے والا ہے, جس کے بارے میں آپ سن چکے کہ 100 سال تک انسان اپنے پسینوں میں ڈوبا ہوا ہوگا, 100 سال تک اندھیروں میں کھڑا ہوگا, اور 100 سال تک انسان فریاد کرتا رہے گا, اور اسی طرح وہ مراحل گزرتے رہیں گے اس پر, اور 50,000 سال کا وہ دن ہوگا. لیکن جو ایمان والے ہیں, جنہوں نے اس دنیا میں زندگی کو فکر آخرت میں گزارا ہوگا, آخرت کے لیے تیاری کی ہوئی ہوگی, تو ان کے لیے یہ وقت اتنا بھی نہیں ہوگا کہ ایک نماز کا وقت ہے, اتنا ہلکا گزرے گا. جو ایمان والے ہیں ان کے لیے پھر ان کو ایسا نہیں لگے گا کہ یہ 50,000 سال کا دن ہے, بلکہ ایسا گزرے گا کہ ایک نماز کا جو وقت ہے دوسرے نماز کے درمیان, کتنا وقت ہوتا ہے, مسجد میں بیٹھ کر بھی گزار لیتے ہیں, تو اتنا وقت بھی نہیں گزرے گا. تو اللہ کی منشا یہ ہے کہ میرے بندے ایسے بن جائیں کہ یہ مشکل مرحلے اور یہ مشکل گھڑیاں بھی ان کے لیے آسان ہو جائیں. تو آگے پھر نفخ ثانیہ کے بعد کا ذکر ہے کہ نفخ ثانیہ کے بعد کیا ہوگا, اور پھر اس کے بعد اللہ نے اس قرآن کریم کی عظمت کا ذکر کیا کہ اس قرآن میں اللہ نے سب کچھ ذکر کر دیا ہے. اگر کوئی اس سے رہنمائی لینا چاہے تو قرآن کے اندر انسان کے لیے رہنمائی ہے. قرآن کیا کہتا ہے اگر اس کے مطابق انسان زندگی گزارے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ پورے قرآن کریم کا خلاصہ اور قرآن کریم کا مطالبہ انسان سے کیا ہے کہ اس دنیا میں زندگی انسان ایسے گزارے کہ اپنے رب کی اطاعت میں, رب کی عبادت میں, پیغمبر کی اطاعت میں, اور مخلوق خدا کی خدمت میں خدمت کرتے ہوئے اس جذبے کے ساتھ زندگی گزار جائے, تو آخرت میں پھر اس کے مزے ہی مزے ہیں. اسی لیے حضور سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے نبی, سب سے بڑا عمل کون سا ہے؟ اس دنیا میں انسان زندگی گزار کر جاتا ہے, سب سے بڑا عمل کون سا ہے تاکہ اس دن کی رسوائی سے, جس کا ذکر قرآن کریم میں اللہ نے بہت زیادہ کیا ہے, تو اس دن کی رسوائی سے بچنے کے لیے سب سے بڑا عمل کون سا ہے؟ تو حضور نے فرمایا کہ من سلم المسلمون من لسانه ويده, دو الفاظ میں اللہ کے نبی نے کہہ دیا من سلم المسلمون من لسانه ويده, حالانکہ اللہ کے نبی نے یہ نہیں فرمایا کہ رب کی عبادت اتنی زیادہ کی جائے, نوافل اتنی, وہ الگ ہے, الگ اس کا ذکر ہے, لیکن یہاں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر اس دن کی رسوائی سے بچنا چاہتے ہو تو من سلم المسلمون من لسانه ويده, کہ تمہاری زبان اور تمہارے ہاتھ سے دوسرے لوگ محفوظ رہیں, تمہاری زبان اور تمہارے ہاتھ کی تکلیف اور ایذا سے دوسرے لوگ محفوظ. اسی لیے حضور نے فرمایا کہ ایک طرف ایک معمولی سا گناہ, جسے تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ معمولی سا گناہ ہے, اور اس گناہ کا تعلق کسی انسان کے ساتھ ہو, کسی کی حق تلفی کی ہوئی ہو, کسی کو ایذا تکلیف پہنچائی ہو, اور ایک طرف سوؤں کے حساب سے وہ نافرمانیاں جو تم نے اپنے رب کی نافرمانی کی ہو, جس میں بندے کا تعلق نہیں ہے, جس میں نافرمان اور اس کے رب کا تعلق ہے, تو ایک طرف وہ گناہ اور ایک طرف چھوٹا سا, تو کل قیامت کے دن یہ جو تمہیں چھوٹا نظر آتا ہے یہ گناہ ان گناہوں پر بھاری ہو جائے گا, اس لیے کہ وہ اس کا تعلق تمہارا اور تمہارے رب کے ساتھ ہے. ہو سکتا ہے کہ اللہ سزا دے, یا ہو سکتا ہے بغیر سزا دی اللہ معاف کر دے. وہ غفور الرحیم ذات ہے, جس نے اللہ کے حقوق ضائع کیے ہوئے ہوں گے اللہ معاف کر دے گا, لیکن بندوں کی اگر حق تلفی کی ہوئی ہوگی تو ان پر یہ دن بڑا بھاری ہوگا, کیونکہ جب حساب و کتاب شروع ہوگا تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بہت سے نیکیوں والے مفلس بن جائیں گے, ان کی نیکیاں اس دن ان حقداروں میں تقسیم کر دی جائیں گی. تو اسی لیے حضور سے پوچھا گیا کہ اس دن کی اگر تکلیف سے انسان بچنا چاہے تو وہ کیا کرے, تو حضور نے دو لفظوں میں کہا من سلم المسلمون من لسانه ويده, کہ انسان کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے محفوظ رہیں, زبان اور ہاتھ کی تکلیف سے دوسرے محفوظ رہیں. تو اس طرح اگر زندگی انسان گزارے رب کی عبادت میں, پیغمبر کی اطاعت میں, اور مخلوق کی خدمت کے جذبے کے ساتھ اگر زندگی گزار جائے تو وہ کامیاب ہوگا. تو اس لیے قرآن کریم میں زیادہ تر وقوع قیامت کا ذکر اسی لیے کیا جاتا ہے کہ تاکہ انسان ان مراحل کے لیے تیاری کرے. تو اس صورت میں بھی اسی کا ذکر ہے, اور پھر قرآن کریم کی عظمت کا, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا, اور اس پر اللہ نے قسمیں اٹھائیں
ستاروں کی اللہ نے قسمیں اٹھائی، اور قسمیں اٹھا کر اللہ نے فرمایا کہ یہ قرآن میرا کلام ہے اور یہ پیغمبر میرا نبی ہے، اور میں نے اس پر اس کلام کو نازل کیا ہے، اس میں شک اور شبے کی گنجائش نہیں ہے۔ اذا الشمس کورت، یہ اس منظر کا ذکر ہے کہ وہ دن آنے والا ہے کہ یہ جو سورج جو دنیا کو روشن کر رہا ہے اس کی روشنی ختم ہو جائے گی، اندھیرا پھیل جائے گا۔ اذا الشمس کورت، جب سورج بے نور ہو جائے گا، سورج کی روشنی ختم ہو جائے گی۔ واذا النجوم انقدرت، اور جب ستارے جھڑ جائیں گے۔ بہت سی آیتوں میں آتا ہے کہ ستارے، سورج، چاند یہ سمندروں میں گر کر سمندر کا حصہ بن جائیں گے، اور یہ سارا سمندر اور سمندر کا پانی آگے آنے والا ہے کہ یہ آگ بن جائے گا، اور یہ آگ بن کے جہنم کا حصہ بن جائے گا۔ جتنے بھی سمندر ہیں ان میں یہ سارے ستارے گر جائیں گے اور یہ آگ بن جائیں گے اور یہ جہنم کا حصہ بن جائیں گے، تو اسی کا ذکر ہے۔ وَإِذَا النُّجُومُ انقَدَرَتْ، جب یہ ستارے گر جائیں گے۔ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ، اور یہ پہاڑ جب اڑتے ہوئے نظر آئیں گے، ان چلائے جائیں گے اڑتے ہوئے نظر آئیں گے۔ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ، اور 10 مہینے کی گابن اونٹنیاں جب چھوٹی پھریں گی، یعنی آزاد پھریں گی۔ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، اور جنگلی جانور اکٹھے ہو جائیں گے۔ وہ جنگلی جانور کہ جو ایک دوسرے سے خوف کھاتے تھے، جو شہر کی طرف نہیں آتے تھے، لیکن یہ اکٹھے ہو کر شہروں کی طرف دوڑ جائیں گے، انہیں بھی پریشانی ہوگی، تو یہ ایسا وقت ہوگا۔ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، جنگلی جانور اکٹھے ہو جائیں گے۔ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، اور وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، اور دریا بہا دیے جائیں گے۔ بہا دینے کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھاپ بن جائیں گے، آگ بن جائیں گے اور جہنم کا حصہ بن جائیں گے۔ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ، اور سارے نفوس اور سارے لوگوں کی جماعتیں بنا دی جائیں گی۔ یہ نفخ ثانیہ کے بعد، جماعتوں کا مطلب یہ ہے کہ مجرمین کے گروہ، مومنین کے گروہ، پھر مومنین میں سے بھی جو اعلیٰ ایمان والے ہیں، جو زیادہ عمل کرنے والے ہیں، ان کی الگ الگ جماعتیں ہوں گی، اور اسی طرح جو نافرمانیوں میں مختلف گروہ ہوں گے ان کی بھی الگ الگ جماعتیں بنا دی جائیں گی، تو اسی کا ذکر ہے۔ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ، اور نفوس کی جماعتیں بنا دی جائیں۔ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، اور وہ دن ایسا ہوگا کہ زندہ درگور کی ہوئی بچی سے پوچھا جائے گا۔ یہ مشہور ہے عربوں میں جو بچیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے، بچیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے، تو اس بارے میں ان بچیوں سے سوال ہوگا، پوچھا جائے گا۔ اور بعض مفسرین نے یہ کہا ہے کہ نہیں، وہ بچیاں اپنے والدین کا گریبان پکڑیں گی اور پوچھیں گی ہمیں کس گناہ کی پاداش میں قتل کیا گیا۔ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، زندہ درگور کیے ہوئے بچیوں سے پوچھ ہوگی، بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، کس گناہ کی پاداش میں تمہیں قتل کیا گیا۔ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، اور اعمال نامے کھول دیے جائیں گے۔ جو انسان نے دنیا میں کیا اور فرشتوں نے لکھا، وہ کھول کر اس کے سامنے رکھ دیا جائے گا۔ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، اور اعمال نامے کھول دیے جائیں گے۔ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ، اور آسمان کی کھال اتار دی جائے گی۔ کھال اتارنے کا مطلب یہ ہے کہ آسمان سے اوپر کیا ہے یہ بھی نظر آنے لگ جائے گا۔ آسمان میں، آسمان پھٹ جائے گا، دروازے بن جائیں گے، مختلف آیتیں گزری ہیں، آسمان سے اوپر کیا ہے پھر انسان کو وہ بھی نظر آئے گا۔ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ، آسمان کی کھال اتار دی جائے۔ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ، اور جہنم کو سلگایا جائے، جہنم کو دھکایا جائے، جہنم کی آگ کو بھڑکایا جائے گا۔ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ، اور جنت کو متقین کے قریب کیا جائے گا۔ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَّا أَحْضَرَتْ، اور وہ گھڑیاں اور وہ دن ہوگا کہ ہر نفس معلوم کر لے گا، مَا أَحْضَرَتْ، جو اس نے آگے بھیجا، جو اچھا اور برا عمل، وہ سب اس کے سامنے ہو جائے گا۔ فلا اقسم بالخنس، پس قسم اٹھاتا ہوں میں، یہاں سے اللہ قسم اٹھا، فلا اقسم، پس میں قسم اٹھاتا ہوں، بالخنس، ان ستاروں کی کہ جو پیچھے ہٹ جاتے ہیں،
پانچ ستارے مشہور ہیں کہ جو آگے پیچھے چلتے رہتے ہیں اور پھر غائب ہو جاتے ہیں، تو ان ستاروں کی جو پیچھے ہٹ جاتے ہیں الجوار، جو آگے بڑھتے ہیں الکنس اور غائب ہو جاتے ہیں، کبھی پیچھے ہٹ جاتے ہیں کبھی آگے بڑھتے ہیں اور کبھی غائب ہو جاتے ہیں. واللیل اذا عسعس، اور رات کی کہ جب وہ خوب چھا جائے. والصبح اذا تنفس، اور صبح کی کہ وہ خوب روشن ہو جائے. انہ لقول رسول کریم، بے شک یہ قول بھیجے ہوئے محترم پیغام رسا کا ہے. رسول کریم سے مراد یہاں حضرت جبرائیل امین ہے، قرآن وہ لے کر آتے تھے. تو اللہ نے یہ قسمیں اٹھا کر فرمایا کہ یہ کسی، جس طرح لوگ کہتے تھے کہ کسی جادو کا کلام ہے، جادوگر کا یا کسی انسان کا نہیں، یہ میرا فرشتہ لے کر آتا ہے، اور وہ فرشتہ وہی لے کر آتا ہے، اور وہ خیانت کرنے والا نہیں اور طاقتور فرشتہ بھی ہے. تو اسی کا ذکر ہے، انہو لقول رسول کریم، بے شک یہ قول ہے عزت والے پیغام رسا کا. ذی قوہ، جو قوت والا ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام کی قوت کے بارے میں آپ سن چکے کہ جب قوم پر عذاب آتا تو ایک پر سے بستی کو اٹھاتے اور اوپر لے جا کر نیچے پھینک دیتے، وہ اتنی قوت والے فرشتے ہیں. اور آسمانوں میں بھی فرشتے اس کی بات کو مانتے ہیں اور اس کا احترام ہوتا ہے. ذی قوہ، جو قوت والا ہے. عند ذی العرش مکین، عرش والے کے سامنے مکین. اور اسی طرح وہ صاحب امین بھی ہے، عرش والے کے سامنے مطاعن، اطاعت گزار بھی ہے. ثم امین، اور پھر وہ امانت دار بھی ہے. وما صاحبكم بمجنون، اور اسی قسم کے جواب اللہ نے یہ بھی دیا، جس طرح وہ فرشتہ وہی لے کر آتا ہے، اور وہ وہی کس کے پاس آتی ہے؟ نبی کے پاس آتی ہے. تو اللہ فرماتا ہے وہ کوئی دیوانہ نہیں ہے، دیوانے کا کلام ایسا نہیں ہوتا جس طرح تم کہتے ہو کہ یہ مجنون ہے، دیوانہ ہے، نعوذ باللہ. تو اللہ فرماتے ہیں وما صاحبکم، اور یہ تمہارا ساتھی بھی مجنون، مجنون نہیں ہے، دیوانہ نہیں ہے. ولقد رآہ بالافق المبین، اور اس نے افق کے کنارے پر اس فرشتے کو دیکھا. کس نے؟ معراج کی سفر میں، جس کا ذکر سورہ نجم کے اندر آتا ہے. ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا، کہ ایک قوس کے، ایک کمان کے فرق رہ گیا تھا کہ اتنے قریب سے اللہ کے نبی نے اس فرشتے کو دیکھا. اور کس کو وہ فرشتہ تھا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام، اور ان کی اپنی شکل میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ کے نبی نے دیکھا. تو اسی کا ذکر ہے کہ ایسا بھی نہیں ہے کہ فرشتہ وہی لے کر آتا ہو اور اس کا تعارف نہ ہو، اللہ کے نبی نے دیکھا نہ ہو، ایسا بھی نہیں ہے. وَلَقَدْ رَآهُ، اور البتہ تحقیق دیکھا ہے اس کو، بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ، کھلے افق پر اور اس کے کنارے پر. وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِظَنِيمِ، اور یہ جو غیب کی خبریں پیغمبر کے پاس آتی ہیں وحی کی صورت میں، قرآن کی صورت میں جو احکامات آتے ہیں، تو یہ آگے بتانے میں بخل بھی نہیں کرتے، پورا پورا آگے بتاتے ہیں، پورا پورا پہنچا دیتے ہیں. وما هو على الغیب، اور نہیں ہیں غیب کی خبریں بتانے میں بغنین، بخل کرنے والے. وما هو بقول شیطان الرجیم، اور نہیں ہے یہ قرآن، یہ کلام کسی شیطان رجیم کا قول. فأین تذهبون، اے لوگو تم کہاں جا رہے ہو اس قرآن کو چھوڑ کر. ان هو الا ذکر للعالمین، بلکہ یہ تو نصیحت ہے سارے جہاں والوں کے لیے. لمن شاء منکم، پھر تم میں سے جو چاہے. ان یستقیم، اختیار کر لے سیدھا راستہ. وما تشاءون الا ان یشاء اللہ، اور چاہت اسی کی پوری ہوتی ہے جسے چاہتا ہے اللہ. اس لیے ایمان والوں کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ کی نظر کرم ہوئی، اللہ نے ایمان کی دولت سے نوازا، تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. وگرنہ ہماری چاہت کچھ بھی نہیں ہے، چاہت وہی ہے جو اللہ کی چاہت پوری ہوتی ہے. تو وما تشاءون الا ان یشاء اللہ، چاہت وہی پوری ہوتی ہے جسے چاہتا ہے اللہ. رب العالمین، جو مربی ہے سارے جہاں کا، سارے عالمین کا، جتنے بھی عالم ہیں سب کے سب اس کے ربوبیت کے احاطے میں ہیں، اور سب کو پالنے والی ذات وہی ہے، اور اسی کا یہ کلام ہے، اور اسی کی طرف انسان نے
جانا ہے اور اسی کے سامنے جواب دہ ہونا ہے، تو اسی لیے اسی کا اطاعت گزار بندہ بن کر جو اس دنیا میں رہے گا تو ان مراحل میں وہ سرخ روح ہوگا اور آسانی کے ساتھ اور گزر جائیں گے یہ مراحل اور آگے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نعمتوں کے اندر ہوگا۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان حقیقتوں کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ذکر الہی تطیب الحیات، تسر اسارر وجه صبیح، تسر اسارر وجه صبیح، سبیل الدموع سبیل